Your Miracle Day. खुदाम यीशु मसीह के अजीम और पवित्र नाम में आप सबों की खिदमत में पास्टर शहजाद का बहुत बहुत सलाम। मेरा दिल खुदा की पाक हजूरी में शुक्रगुजारी से भरा है। हर रोज़ उसके कलाम की बातें लेकर, अच्छी अच्छी बातें लेकर, अच्छे लोगों के साथ, खुदा के लोगों के साथ हम आप तक पहुंचते हैं, आपके घरों तक पहुंच जाते हैं इस प्रेस टीवी के वसीला से और इस योर मिरेकल डे शो के वसीला से। और आज भी खुदा की तारीफ़ करते हैं कि खुदा ने ऐसा मुमकिन किया है कि मेरे साथ आज हमारे लिए बड़े ऑनरेबल लोग आज हमारे साथ इस शो के अंदर हैं। और आज यकीनन बहुत सारे लोग जो हैं वो बरकत पाएंगे इनकी बातों के वसीला से, और बहुत सारे लोगों की हिम्मत जो है वो बढ़ेगी आज कि वो अपनी ज़िंदगी में और अपने कदम को आगे बढ़ाएं और अपनी ज़िंदगी में और तरक्की और सरफराजी करें। इससे पहले कि मेरे अजीज़ों हम इस प्रोग्राम को लेकर आगे बढ़ें, आप सबों को मेरा और आज के मेहमानों का आप सबों को बहुत बहुत सलाम कबूल हो। और अपने सरों को मेरे साथ झुका लीजिए, मेहमानों के साथ मिलकर अपने सरों को झुका लीजिए। हम सबसे पहले दुआ करेंगे और मैं दरख्वास्त करूंगा भाई असलम शेफ से कि वो दुआ में हमारी रहनुमाई करेंगे और इस प्रोग्राम का आगाज़ हम करेंगे। हशमत और इक़्तिदार के मालिक और खालिक कुव्वतों के चश्मे यीशु मसीह नासरी, तो जो आफताब सदाकत है, तेरी किरणों में शिफा है, तो जो जलाल का बादशाह, सारी कौमों और उम्मतों की आरजू, उम्मीद जहान यीशु अल मसीह, तेरा शुक्र करते हैं। और ए खुदाम तेरे बेटे यीशु के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। और आज खुदाम इस अजीम मौका के लिए, तेरे अजीम सूरमा के लिए, तेरे खादम, तेरे पैगंबर के लिए, पास्टर शहजाद के लिए और इस खुदाम प्रेस टीवी के लिए, ऐ खुदाम मेरा दिल तेरी शुक्रगुजारी से लबरेज है। और ऐ खुदाम मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ कि तूने हमें आज ये मौका दिया कि हम मिलकर अपनी कौम के लिए आस्तर की तरह खुदाम अपनी कौम के लिए कुछ कर गुजरे। ऐ खुदाम तेरा शुक्र करते हैं। मैं तुझसे मिन्नत करता हूँ पास्टर शहजाद के लिए, इसकी फैमिली के लिए, इस सारे चैनल के लिए, खुदाम तो इस सारे चैनल को दुनिया की इंतहा तक इस्तेमाल करना ताकि तेरा कलाम दुनिया के कोने कोने तक फैले और तेरे बेटे यीशु का आना जल्द हो। और ए खुदाम तुझसे मिन्नत करते हैं हमें इसी तरह प्यार, मोहब्बत और यगानत की रूह में हमेशा कायम रखना और इस प्रेस टीवी को हमेशा खुदाम तो दिन रात चौगनी तरक्की देना और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करना ताकि सारा जलाल, सारी ऑनर, सारी इज्जत तेरे बेटे यीशु को मिले। मसीह यीशु नासरी के नाम से ये दुआ मांगते हैं, आमीन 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 आमीन। तो नाज़रीन, आज मेरे लिए खुशी की बात है कि आज खुदा के खादम भी मेरे साथ हैं, वो खिदमत में भी हैं और वो दिनारवी तौर पर एक बहुत नामवर शेफ भी हैं, वो भी हमारे साथ हैं। लेकिन मैं तमाम मेहमानों का तारफ़ भी करवाना चाहूँगा। आज हमारे साथ प्यारे भाई शौकत हैं। हम आपको वेलकम करते हैं शौकत साहब, आपको प्रेस टीवी के शो में योर मिरेकल डे में हम दिल की गहराइयों से वेलकम करते हैं। और इनके साथ हमारे प्यारे भाई अलेक्जेंडर साहब बैठे हैं, सब आपको भी वेलकम करते हैं। भाई असलम शेफ़ आपको भी वेलकम करते हैं। आप खुदा की खिदमत भी कर रहे हैं, आप शेफ़ भी हैं और खुदावंद आपको अपने जलाल के लिए भी इस्तेमाल कर रहा है। हम आप तीनों को आज इस प्रेस टीवी के इस शो में, योर मिरेकल डे शो में, हम आपको वेलकम करते हैं। खुदा आपको बरकत दे। आप लोगों ने आज वक्त दिया है कि आज नाजरीन आपके उन बातों के वसीला से, आपकी लाइफ एक्सपीरियंस के वसीला से आज नाजरीन बरकत पाएं। तो नाजरीन आइए, मैं चाहूँगा कि आज मेहमानों से उनका तारफ़ भी सुनेंगे और हम इस प्रोग्राम को लेकर आगे चलेंगे। भाई शौकत, मैं चाहता हूँ कि आप सबसे पहले अपना तारफ़ करवाइए और किस तरह से आप इस फील्ड में आए और खुदा ने आपको बरकत दी और आज एक बड़े लेवल पर आप F&B मैनेजर हैं और फूड एंड बेवरेज का मैनेजर होना मेरे लिए ये बड़ी ऑनर की बात है, क्योंकि मैं खुद इस फील्ड से रिलेटेड हूँ, मैं इस फील्ड को डीपली जानता हूँ कि F&B मैनेजर होना एक ऑनर की बात है। तो खुदा ने आपको ये ऑनर दी है, खुदा ने आपको इज्जत दी है। तो मैं चाहूँगा कि आप अपना तारीफ करवाइए प्लीज़। थैंक यू सो मच। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ प्रेस टीवी का, इनवाइट किया, और खुदा आपको बरकत दे, टीवी को बरकत दे। आमीन। ये सबसे पहले हमारी प्रे है ताकि खुदा इसको जितना बढ़ाए उतना अच्छा है। प्रेज द लॉर्ड। और पूरी दुनिया में देखा जा रहा है, उसके लिए थैंक्स गॉड आमीन आमीन। ये पसंद किया जा रहा है। खुदा की तारीफ हो। जी, मैंने सबसे पहले स्टार्ट किया है ऑलिस रेस्टोरेंट था,
हैं। वहाँ पे एज ए वेटर स्टार्ट किया। वेटर से आपका स्टार्ट है। जी। नाज़रीन बड़ी गौर से इन बातों को सुनिएगा। मैं आज आपकी इनकर्ज के लिए मैंने आज खुदा के लोगों को बुलाया है, क्योंकि मैं चाहता हूं कि हमारे लोग जो है वो तरक्की करें, सरफराजी पाएं, लेकिन हमें कुछ करने के लिए स्टैंड लेना पड़ता है। भाई शौकत अपनी बात को, अपनी गवाही को शेयर करने लगे कि वो कैसे उन्होंने इस सारे सफर को तय किया और आज वो इतनी बड़ी पोस्ट पर हैं। जी भाई शौकत जी। होटल लाइन में मेरा स्टार्ट करना जो ना, जिन्होंने एंटर करवाया, मैं उनको पहला थैंक्स बोलूँगा। मिस्टर सलीम संधू साहब हैं, आप भी उनको जानते हैं, तो उनका बड़ा नाम है, उन्होंने मुझे होटल लाइन में करवाया है। तो उनको मैं थैंक्स क्यों बोलूँगा कि उनकी वजह से मैं यहाँ पे बैठा हूँ। तो वहाँ पे मैंने स्टार्ट किया एज ए वेटर। आपने एज ए वेटर स्टार्ट किया? तो वहाँ की मैनेजमेंट थी वो हिल्टन होटल की थी। हिल्टन में? जी जी। तो वहाँ पे परवेज़ मेहदी साहब थे, उनसे बहुत कुछ सीखा, उन्होंने बहुत सिखाया। तो इनके जो मैनेजमेंट हिल्टन होटल की थी ना, उसी वजह से मैंने तरक्की की है। वैसे ही जो उन्होंने सिखाया उसको मैंने आगे लेके चला हूँ। और उसके बाद मैं कॉर्निवा रेस्टोरेंट था डिफेंस में, वो भी बड़ा एक नाम था उसका, और अपने दौर में बड़ा ज़बरदस्त होटल था, रेस्टोरेंट था, तो उसमें मैंने ज्वाइन किया। फिर वहाँ पे मैं सुपरवाइज़र हुआ। मैं सुपरवाइज़र था तो वो अम्बेसडर होटल जो है ना ओपन होने लगा था, 95 में ओपन होना था। तो मैंने वहाँ पे अप्लाई किया, तो वो कह रहे थे कि नहीं आपको नहीं रखेंगे, आपका होटल लाइन का एक्सपीरियंस नहीं है, हम सिर्फ रखते हैं जो पीसी हमारी हॉलीडे इनके। तो मैंने कहा जी आप देख लें अगर मुनासिब है तो वहाँ पे शेफ़ था जो था ना, वो जाने वाला था, उसने मुझे बुलाया था। शेफ़ ने अपने रेफरेंस से कहा नहीं इनको रखें, तो आप इंटरव्यू करें जैसा भी आप बेहतर समझते हैं। इंटरव्यू किया, इंटरव्यू में उन्हें पास कर दिया, तो सिलेक्शन हो गई। उन्होंने बोला जी कि मैं आपको वेटर रखूँगा, जो एफडी मैनेजर था। कहता आप सुपरवाइज़र वहाँ पे थे, हम वेटर रखें। मैंने कहा इट्स ओके नो प्रॉब्लम, क्योंकि मेरा जो माइंड था कि मैंने काम सीखना है, काम सीखूँगा जो भी है, मुझे शौक़ भी था काम सीखने का। मैंने कहा ओके नो प्रॉब्लम, मैं एज वेटर सेलेक्ट हो गया। तो जब मैंने उनको काम करके दिखाया, उन्होंने 1 माह बाद मुझे कैप्टन कर दिया। ये भी थैंक्स गॉड के, ये ऑनर की बात है और लगन की बात है, और आपके हिम्मत और आपके जज्बे को मैं दाद देता हूं कि आप डिसहार्ट नहीं हुए कि एक बंदा सुपरवाइजर की पोस्ट पे हो। आप अलेक्जेंडर साहब आप समझते हैं, असलम भाई आप समझते हैं कि एक बंदा सुपरवाइजर की पोस्ट पे हो और वो सुपरवाइजर छोड़ के आगे तरक्की के लिए जाए और उसको वापस उसकी जगह पे ना रखा जाए, बल्कि उसको उसके एक स्टेप पीछे किया जाए कि हम सुपरवाइजर नहीं बल्कि आपको वेटर रखेंगे, तो ये लोग डिसहार्ट हो जाते हैं। बहुत सारे लोग डिसहार्ट होते हैं। मैं आपकी इनकरेज के लिए आज ये बातें कर रहा हूँ, लेकिन मैं अशोक साहब आपको सल्यूट करता हूँ और आपको दाद भी देता हूँ कि आपने कुछ सीखने के वजह से आपको सीखना चाहते थे और आपने कहा जी मैं वेटर ही रहने के लिए तैयार हूँ, लेकिन आपके अंदर लगन थी। तो उसी के बाद आपने कहा कि 1 माह के बाद आपको कैप्टन कर दिया जाए। जी क्या जारी रखिए अपनी बात को। जी उसके बाद मैंने काम करता गया, आखिर वो वहाँ पे बैंकवेट मैनेजर बन गया। तो वो वहाँ पे मैंने 10 साल किया। वहाँ पे मेरे साथ थे इमरान भट्ट साहब थे, अफजल साहब थे जो एफडी मैनेजर थे, उनका बड़ा कोऑपरेटर रहा मेरे साथ, उन्होंने तरक्की दी है, उन्हीं को मैं सलूट करता हूँ क्योंकि उनकी वजह से मैं ऊपर गया, जो कुछ सीखा उनकी वजह से सीखा। फिर उसके बाद 10 साल मैंने वहाँ पे किया एम्बेसडर होटल में। फिर उसके बाद मुझे सनफोर्ड में चला गया। सनफोर्ड में थे पॉल साहब, थे पॉल यूसुफ साहब, एफडी मैनेजर थे, उन्होंने मुझे बुलाया, कहता यहाँ पे आ जाए। वहाँ पे मैं रेस्टोरेंट मैनेजर रहा हूँ, वहाँ भी मैंने 6 साल किया। तो बड़ा वहाँ पे बड़े जो GM थे, वो उनका नाम था शायद मंजूर साहब, वो भी बड़े नाइस थे, उनका भी बड़ा कोऑपरेटर है मेरे साथ। फिर उसके बाद पार्क प्लाजा ओपन हुआ था, यहाँ पे उन्होंने बुला लिया लिबर्टी में जी, फिरदौस मार्केट पार्क प्लाजा, वहाँ पे ज्वाइन किया था बैंकवेट मैनेजर। तो बड़ा वहाँ पे अच्छा रिस्पॉन्स मिला है। और वहाँ पे नज़ीर अब्बासी साहब थे, उनके साथ बड़े अच्छे रिलेशन रहे। और वो जब मैंने वहाँ से छोड़ा ना, वो रो रहे थे, तो मैंने कहा कोई बात नहीं, जॉब मिलती रहती, कहीं और मुलाकात हो जाएगी, मगर वो बड़े डिसार्ड हुए थे। बहरहाल फिर मैं वहाँ पे ज्वाइन कर लिया अभी एफडी मैनेजर। अभी आप मौजूदा आपकी जॉब कहाँ पे है? जी रॉयल होटल जौहर टाउन में, अभी वहाँ पे आप एफडी मैनेजर हैं। खुदावंद आपको बरकत दे। बड़ा अच्छा लगा इनकी इस खूबसूरत टेस्टिमनी को देखिए नाजरीन, और जितने भी आज नौजवान भाई नौजवान बहनें जो कुछ सीखने के तल्लुक से आज दिल में जज्बा रखते हैं, जो आज इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, इस गवाही को सुनिए कि कैसे इन्होंने अपनी ज़िंदगी में स्टार्ट लिया और आज खुदा का शुक्र एक
ریسٹورنٹ فیلڈ میں ایک بڑی پوسٹ پر یہ کام کر رہے ہیں اور اپنے خاندان کو سپورٹ کر رہے ہیں، بلکہ خدا کے کام کو سپورٹ کر رہے ہیں. ان کے ساتھ ہمارے پیارے بھائی بیٹھے ہیں. الیگزینڈر صاحب، ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں. خدا آپ کو برکت دے. میں چاہوں گا آپ بھی اپنا تعارف کروا دیجیے اور کیسے آپ اس فیلڈ میں آئے اور آج آپ ایک بڑی پوسٹ پر مارول ہوٹل کے اندر ہیں، اور خدا آپ کو برکت دے، اور کس طرح سے کیسے آپ نے یہ سفر طے کیا اور آج اس منزل پر آپ جو پہنچے ہوئے ہیں. First of all, I'm very thankful to Prayer TV. They invite to me. So actually I want to tell you about my past. I was started my career from Lahore Hilton in 1980. At that time the name was Hilton. Now the name is Awari. جو بھی واری ہے اس کا پہلا نام ہلٹن ہے. Hilton. ہلٹن ہے، رائٹ. تو جی یہ تقریباً 1975 میں اسٹارٹ ہوا تھا. 1975 میں جی ہاں. اسٹارٹ ہوا تھا. اس کے بعد مگر ہم نے اسے 80 میں جوائن کیا. ایز اے ویٹر میں نے اسے اسٹارٹ کیا. ایز اے ویٹر آپ نے بھی واری سے اسٹارٹ لیا. اور مجھے پوچھا گیا، میرے جنرل مینیجر سے ہمارے شوینڈر صاحب تھے، سوئس تھے وہ، انہوں نے ہاں جی مجھے پوچھا کہ آپ نے یو وانٹ ٹو گو بیک آف دی ہاؤس اور فرنٹ آف دی ہاؤس. تو میں نے یہ سوچا کہ میں نے کہا بیک آف دی ہاؤس میں تو کچن ہے، تو وہاں پہ تو گرمی ہوگی بڑی، اس میں تو پسینہ نکلے گا، اس میں تو ہارڈ ٹائم ہوگا وہاں پہ. تو میں نے سوچا کہ میں نے کہا جی فرنٹ آف دی ہاؤس، وہاں پہ ذرا یہ کہ صاف ستھرے نیٹ اینڈ کلین، ذرا یونیفارم میں پہن کے ذرا چلیں گے، لوگوں سے پی آر بھی بنے گی. کچھ یہ چیزیں خیال میں آئیں. میں نے جوائن کیا فرنٹ آف دی ہاؤس ایز اے ویٹر سے ایز اے آپ نے ویٹر، start کیا. ایز اے ٹرینی ویٹر. جی اس وقت ویٹر بھی نہیں تھے بلکہ ٹرینی ویٹر تھے. جی ہاں. اور اس ٹائم پہ ہمارے لاہور میں اتنے زیادہ ہوٹلز یا ریسٹورنٹس نہیں تھے، جو تھے تو وہ اتنے پاش نہیں تھے اس ٹائم پہ. مجھے انہوں نے بھیجا فورٹ گل ہے جو فائن ڈائننگ ہال وہاں کا مانا جاتا تھا پورے لاہور میں. پی سی سے بھی اس ٹائم پہ اس کا عروج اوپر تھا ہلٹن کا. اسٹارٹ آف جب انہوں نے ہمیں جاب کا بارے میں بتایا گیا تو جناب گلاس پالشنگ کا ہی ہوتا ہے اس میں لفظ سارا، براس پالش وغیرہ، گلاس پلیٹیں پالش کرنی 2 گھنٹے 4 گھنٹے ہم نے پالش کر رہے ہیں. پیچھے کچن، آگے ہم پالش کر رہے ہیں، پیچھے ریسٹورنٹ ہے. 2 ماہ کے بعد ہمیں جناب انہوں نے ریسٹورنٹ کے اندر ایز اے ٹرینی اندر لے جایا گیا. ہمارے کچھ استاد وغیرہ تھے، انہوں نے خیر کچھ ٹیکنیک تھی ہمارے پاس کہ ان سے کچھ سیکھ ساکھ کے کوئی آگے ہم بڑھیں اس کام میں. اس ٹائم پہ ہمارے محمود اکبر صاحب تھے جو سالٹ اینڈ پیپر کے آنر ہیں اس ٹائم پہ، وہ ایٹ دیٹ ٹائم ہی واز F&B مینیجر. تو ہم نے جناب کام اس میں کرتے رہے. تقریباً میں نے 4 سال وہاں پہ ٹائم اپنا گزارا. ویٹرس سے بعد اس میں اسٹیپ بائی اسٹیپ آگے بڑھتے ہیں ویٹرس. اس کے بعد کیپٹن آتے ہیں، کیپٹن کے بعد پھر ہیڈ ویٹر آتا تھا. اب تو ہیڈ ویٹر کا نام ختم کر دیا گیا. اس کو میٹرڈی اس میں ہوتے تھے ہمارے اسسٹنٹ F&B مینیجر اور F&B مینیجر اور جنرل مینیجر کی یہ پوسٹیں ہوتی تھیں وہاں پہ. لہٰذا اس دور میں جب وہاں سے 4 سال کے بعد میں نے چھوڑا تو میں پی سی میں چلا گیا، لاہور پی سی میں. میں نے وہاں پہ جوائن کیا اور اس وقت لاہور ہلٹن کا اتنا نام تھا کہ نام ہی دیتے تھے تو وہ کچھ ہمیں انٹرویو نہیں لیا جاتا تھا، نہ کوئی سی وی کے بارے میں. اس زمانے میں سی وی بھی نہیں تھی اتنی، سی وی کا نہیں پوچھتے، خالی پرسنلی بس وہ پرسنل وہ بس کوشچن ہوتے تھے. جی ہاں. تو ایکسپیرینس ذرا بتایا جاتا تھا تو اس میں کہتے ہو کہ جی ٹھیک ہے آپ جاب کریں. میں نے وہاں پہ پی سی میں جناب اس وقت 85 میں ایز اے کیپٹن جوائن کیا اسے. وہاں پہ بھی کام کیا تقریباً 2 سال وہاں پہ. اس کے بعد میں ہریڈن میں گیا، وہاں پہ بھی جاب کی میں نے. سالٹ اینڈ پیپر ولیج کی اوپننگ ہونی تھی 91 میں. محمود اکبر صاحب نے کھولا جب سٹارٹ میں یہاں پہ، تو ہمیں بلایا گیا. پرانی ٹیم تھی ہلٹن کے، ہم جاننے والے تھے، انہوں نے بلایا گیا ہمیں. تو وہاں پہ جب سٹارٹ کیا ہم نے سالٹ اینڈ پیپر ولیج کو، تو کین یو بلیو اٹ کہ وہ اتنا رش تھا کہ میں نے کبھی نہیں دیکھا تھا اس ٹائم پہ، اس زمانے میں. 91 کی بات بتا رہا ہوں. لائیو بفے تھا جی وہاں پہ. لاہور کی جو کریم تھی وہ آیا کرتی تھی وہاں پہ. اور اس زمانے میں تو آئی تھنک سو کہ 275 کا بفے سٹارٹ تھا ہمارا. تو لوگوں نے آنا جناب، کھا کے بڑا انجوائے کر کے جانا. تو ایک چیز میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ لوگ ہلٹن میں کہا کرتے تھے ہمیں کہ جی آپ پیسے دے کے انجوائے کرتے ہیں، تو ہم پیسے دے کے انجوائے کرنے آتے ہیں یہاں پہ. یہ بھی ایک ٹائم تھا اس میں کہ بہرحال. اس کے بعد میں 97 میں چلا گیا جی، کینیڈا چلا گیا. میں نے 4 سال وہاں پہ سالٹ پیپر میں کام کیا. کینیڈا؟ جی کینیڈا، ٹورانٹو. ایکچولی مائی مدر مائی پیرنٹس مائی فیملیز آر اوور دیئر ان ٹورانٹو. سو آئی واز لیو اوور دیئر اباؤٹ 4 years. تو میں نے بھی اس فیلڈ میں بھی وہاں پہ جاب کی. اس کے علاوہ پرماننٹ جاب تھی وہ بھی میں نے کی. ایک اچھا ٹائم میں نے وہاں پہ گزارا. جب واپس آئے وہاں سے تو کچھ لاہور ہی آئے میں واپس. تو یہاں پہ ڈفرینٹ جگہوں پہ میں نے ایز اے مینیجر کی پوسٹ بھی جاب کی، جنرل مینیجر. اور میں ایک چیز اپنے ینگ جنریشن جو آنے والی ہیں ہماری نسلیں، ان کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ
میں نے باہر کے ملکوں میں دیکھا جو کہ لڑکیاں لڑکے اکٹھے کام کر رہے ہیں, جی بالکل, جبکہ اب کے ہمارے پاکستان میں بھی کافی ٹرینڈ آ چکا ہوا کافی ہو چکا ہے. ہے. اور ریسٹورنٹس ہیں, ہوٹلز ہیں, وہاں پہ کل بھی میں ایک جگہ پہ گیا, وہاں پہ دیکھی میں نے لیڈیز بھی کچن میں کام کر رہی تھیں. اور اس کو ایک اچھی جاب ہے, یہ کوئی اتنی کوئی معیوب جاب اسے نہیں کہا جا سکتا. تو اسے میرے خیال میں کہ جو آنے والی ہماری جنریشن ہے اس کو اڈاپٹ کیا جائے اور اس کو جاب کو کریں, وہ اس فیلڈ میں اس فیلڈ کو کریں, وہ کچن میں کام کریں, وہ مچ بیٹر ہے, کیونکہ اس میں پروموشنز کے آگے جانے کے زیادہ چانسز ہے اس میں, بجائے کہ فرنٹ کے اس میں کام کریں. کچن کے باہر کے بھی ابراڈ کے کافی چانسز آپ کو ملتے رہتے ہیں, آئے دن ویکینسیز آتی رہتی ہیں, اور پے وغیرہ بھی اس میں خاصی اس میں پے ملتی ہے آپ کو. گھر کے کھانے وغیرہ بنانے کا بھی سارا طریقہ کار پتہ چلتا ہے. سر یہ بہت سب سے بڑی بات یہ ہے جی ہاں, کہ آپ کو گھر میں سپورٹ کرنے کا جو ہے نا یہ ایک بڑا ایکسپیرینس ہو جاتا ہے. الیگزینڈر صاحب بڑا ہی اچھا اپنے ایکسپیرینس کو شیئر کریں, اور ساتھ میں وہ ایک میسج بھی نیو جنریشن کو دے رہے ہیں. جس طرح بھی انہوں نے بات کی کہ ہر روز آئے دن نیوز پیپر بھرے رہتے ہیں, ویکینسیز ہوتی ہیں ابراڈ جانے کے لیے, لائک دبئی, موسٹلی دبئی, اور پھر ترکی کے لیے, موسٹلی ایسی کنٹریز میں, اور یورپ میں بہت ساری ویکینسیز آ رہی ہیں. نیٹ کو کھولیں جی, دیکھیں اس میں کافی ویکینسیز آپ کو تقریباً بہت ساری ویکینسیز ہوتی ہیں, لیکن ویکینسیز ان لوگوں کے لیے ہوتی ہیں جو اس قابل ہوں. جی ہاں, یس, وہ اس قابل ہوں کہ انہیں کسی جگہ پر کھڑا کیا جائے. اور قابل بندہ کب بنتا ہے, پہلے آپ پراپر پروسیس میں سے گزرنا پڑتا ہے. الیگزینڈر صاحب نے بتایا کہ بھی وہ کینیڈا سے کچھ عرصہ جاب کر کے آئے ہیں, تو وہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ انہوں نے جاب کی ہے, اس کے بعد پاکستان آ کر ایک اچھی جاب کر رہے ہیں. بھائی شوکت نے اپنا ایکسپیرینس بتایا, وہ جی کنٹینیو رکھے, آپ نیو جنریشن کو انکریج کر رہے تھے. اس کے بعد جی میں 2005 میں انگلینڈ گیا, ود فیملی گئے لوگ ہم, تو ہمیں بڑا آسانی سے کہہ لیجیے کہ ویزا مل گیا. ویزا ملا, اور اسی فیلڈ کی بیس پہ جی نہیں, اپنے بہاف پہ گیا تھا. اپنے بہاف پہ گئے, اس میں نہیں گیا تھا میں, مگر وہاں پہ جاب کی میں نے, ہوٹل لائن میں کی, وہاں پہ بریڈ فورڈ میں, نوٹنگم میں بھی رہا میں, اور بریڈ فورڈ میں ایک کبابی ریسٹورینٹ تھا, وہاں پہ میں نے جاب کی اس فیلڈ میں, اور بڑا انجوائے کیا جی وہاں پہ اس لائف کو. اور میں آج تک یہ سمجھتا ہوں کہ ہوٹل لائن کی جاب ایک ایسی ہے کہ شاید آپ کو باہر اتنا کھانے کو نہ ملتا ہو جتنا کہ ہوٹل لائن میں کھانے کو ہر طرح سے اور فراوانی سے, اور ہر اچھی چیز, جی ہر اچھی چیز, ہر اچھی چیز سب سے پہلے آپ کے پاس آئے گی, اس کے بعد آگے جانی ہے. یہ حقیقت ہے. پر صاحب اس میں بہت سی چیزیں جو کہ باہر لوگوں نے کھائی نہیں ہے, انہوں نے اس کا ٹیسٹ نہیں دیکھا. اس میں سپوز میں چند ایک چیزوں کے نام لوں گا, باقی اور تو بہت سی ہیں, جیسے لابسٹر ہیں, کریبز ہیں, پرانز ہیں, اور بھی اس ٹائپ کی بہت سی چیزیں جو کہ اس میں فروٹس ہیں, ڈفرینٹ ٹائپ کے فروٹ جو کہ سیلڈز ہیں. ڈریگن فروٹ آپ نے سنا ہوگا, ڈریگن فروٹ. جی جی, میرا خیال پاکستان میں بہت کم لوگ ہیں جنہوں نے ٹریول کیا ہوگا, انہوں نے ڈریگن فروٹ کھایا ہوگا. ڈریگن فروٹ مشکل میں کئی لوگوں نے نام بھی یہ فرسٹ ٹائم سنا ہوگا. تو اس کا ٹیسٹ بھی ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے, بہت اچھا. جس طرح بھی آپ نے کچھ چیزوں کے نام ہے, سی فوڈ کا, آکٹوپس آپ آکٹوپس ہے, اور آکٹوپس کا اگر کہہ دیا جائے یہاں پہ کسی کو کہہ دیا جائے تو بندہ بالکل حیران ہوگا. اور میں نے کھاتے ہوئے دیکھا, میں نے کھایا نہیں ہے, میں نے کھاتے ہوئے اپنے دوستوں کو بڑا ایکسپیرینس کیا ہے. اور پراؤنس کی بات ہو رہی ہے, یہ بڑا اچھا لگ رہا ہے. پلیز کنٹینیو رکھیں. تو ویسے دیکھ کے وہ کہیں گے یہ کیا ہے, جی ویسے ہی ہے. میں کچھ اور اپنی ینگ جنریشن سے کہنا چاہوں گا جی کہ ہوٹلنگ تو ہم نے پہلے بھی بہت کی تھی, آیا جانا ہوتا تھا ہمارا, مگر ایک مینرز کو, ہوٹلنگ کے اس کو ادب و آداب کو دیکھنا, اس کو سمجھنا, اس کو کھانے کے آداب ایک ہوتے ہیں جو کہ ہر بندے کو نہیں معلوم کہ خالی رائس اسپون کے ساتھ ہی کھانا نہیں کھانا ہوتا, نائف, فورک اور اسپون کو یوز کرنا ہوتا ہے اس میں. یہ کہ جو ہوٹلیئر ہیں وہ اس کو جانتے ہیں, سمجھتے ہیں, اور یہ بیچ میں گھس کے انسان جب اس میں فیلڈ میں آتا ہے تو پھر اسے معلوم ہوتا ہے کہ یہ کیا طریقہ کار تھے. اور اس کے سٹیپس ہوتے ہیں باقاعدہ, ہوٹل کے کھانے کے ڈفرینٹ سٹیپس ہوتے ہیں. اسی ڈفرینٹ سٹیپس میں آپ کو فوڈ ملتا ہے, اسٹارٹ فرام ایپیٹائزر, سوپس, سیلڈس, باربیکیو, اس سے پرانز وغیرہ, فش پرانز وغیرہ اس میں دیا جاتا ہے. اس کے ساتھ پھر آپ کو مین کورسز ہیں, پھر اس کے بعد ڈیزرٹس ہیں, ڈیزرٹس کے بعد آپ کا ٹی, کافی اور گرین ٹی وغیرہ, یہ 7 کورسز اس میں بنتی ہیں. یہ ایک فائن ڈائننگ ہال میں یہ استعمال کی جاتی ہیں, اور گیسٹ وہ بڑا لطف اندوز ہوتا ہے. ایک چیز میں تھوڑا سا آپ سے اور شیئر کرنا چاہوں گا, اس میں اگر ہوٹلیئر جو لوگ ہیں ان کو اس کے بارے میں معلوم ہوگا. ایک ہماری فرینچ سروس ہوتی ہے, 4 سروسز کہلاتی ہیں, مگر اس میں سے ایک فرینچ سروس جو کہ گیریڈون سروس ہوتی ہے, لوگوں نے نام سنا ہوگا مگر ہم نے کیا وہ ہلٹن میں. گیریڈون سروس از ویری ڈیفیکلٹ سروس. وہ گیسٹ کے سامنے ہاف ڈن کچن سے آتا ہے, ہاف ڈن گیسٹ کے سامنے تیار کر کے دینا ہوتا ہے.
اور اس کو بڑا انجوائے کرتے گیسٹس. اور اس زمانے میں جب ہم تھے تو فارنرز آیا کرتے تھے ہلٹن میں, تو ڈالرز میں ہمیں ٹپ دیا کرتے تھے وہ, تو لوگ بڑے خوش ہوتے تھے, کسی کو 5 ملے 10 ملے ویٹرز وغیرہ کو, تو ایک دوسرے کو بتاتے تھے مجھے فلاں ٹیبل نے اتنے پیسے دیے. تو انجوائے بھی ہم کرتے تھے اس زمانے میں, اور ٹائم بھی اچھا پاس ہوتا تھا. اس کے بعد میں انگلینڈ سے واپس آیا جی 2009 میں, تو میں نے ہوٹل مینجمنٹ کا کورس کیا ہاشی فاؤنڈیشن سے. اس کے بعد میں پھر کچھ پشاور میں بھی میں نے جاب کی اس فیلڈ میں ایز اے جنرل مینیجر. شیراز ریسٹورنٹ ہے, کافی مشہور ہے وہاں پہ, شیراز کا نام ہے. پھر واپس جب لاہور آ گیا, وہاں پہ کچھ لونلی فیل کر رہا تھا, تو پھر میں چھوڑ کے آگے 2 سال میں نے کام کیا وہاں پہ. لاہور اب کے جیلم میں ایک ٹیولپ ریسٹورنٹ ہے جو کہ ویو کے لحاظ سے بہت ہی خوبصورت اور اچھا مانا جاتا ہے. اس کے ساتھ ہی دریا ہے, اور دریا کے کنارے کے اوپر بنا ہوا ہے. وہاں پہ میں ایز اے جنرل مینیجر میں نے کام کیا اباؤٹ 2 ایئرز ہی وہاں پہ, اور لائف کو انجوائے کیا وہاں پہ بھی میں نے اچھا. اس کے بعد میں لاہور آ گیا, تو پھر میں نے یہاں پہ مارول جوائن کیا ایز اے F&B مینیجر. تو اب تو میں 3 سال سے اسی ہوٹل میں جاب کر رہا ہوں, مارول میں جی. تو خداوند کا فضل ہے کہ بڑا اچھا, لوگ بھی بڑے خوش ہیں وہاں پہ. میرے جتنے ایگزیکٹو ہیں سارے ہم آپس میں بیٹھتے ہیں, گپ شپ ہوتی ہے ہماری, تو بڑا انجوائے کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. تو لہٰذا میں پھر دوبارہ ایک بات کہنا چاہوں گا کہ اپنے ینگسٹرز کو, جو آنے والی نسلیں ہماری, کہ یہ فیلڈ جہاں تک میرا ایکسپیرینس ہے میں نے اسے پایا کہ بہت اچھی فیلڈ ہے. اس کا ایک میں ایگزامپل آپ کو دوں گا کہ آپ کسی بھی سٹی میں چلے جائیں, کسی گاؤں میں چلے جائیں, ایک چھوٹی مثال بھی گاؤں کی بھی دینے لگا ہوں, کہ اگر آپ کو اس فیلڈ کا معلوم ہے تو وہاں پہ ریسٹورنٹس ہوٹلز وغیرہ اگر ہیں تو آپ کو بھوکا نہیں مرنا ہوگا. آپ کو رہائش بھی ملے گی, کھانا بھی ملے گا, اور تنخواہ بھی ملے گی. اس میں دنیا کے کسی کونے میں, کسی کنٹری میں چلے جائیں, آپ کو یہ, آپ کو اگر آپ کا ایکسپیرینس ہے تو آپ مار نہیں کھائیں گے. آپ کو جاب بھی مل جائے گی. اگر آپ انجینئرز ہیں, ڈاکٹرز ہیں, میں بھی اس میں ٹائم آپ کو لگے گا جاب ڈھونڈنے میں, کرنے میں. یہ آپ کو فوری طور پہ اس میں آپ کو جاب کسی بھی ریسٹورنٹ میں جائیں گے تو ملے گی جاب. بڑا ہی اچھا لگ رہا ہے, بڑا خوبصورت لگ رہا ہے خدا کے لوگوں کی باتوں کو سن کر, ان کے پرسنل ایکسپیرینس کو سن کر, کہ کس طرح سے خدا انہیں ترقی اور سرفرازی دی, اور وہ ساتھ میں آج نیو جنریشن کو, آج جتنے بھی لوگ ہیں انہیں آج انکریج بھی کر رہے ہیں. لیکن ناظرین, میں اس پروگرام کو جاری رکھنا چاہتا ہوں, لیکن یہاں پر وقت ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد واپس آئیں گے اور پھر ملیں گے اسلم شیف سے, ان کے ایکسپیرینس کو جانیں گے, ان کی خدمت کو بھی جانیں گے. وہ خدا کی خدمت بھی کر رہے ہیں ساتھ ساتھ, اور ساتھ میں ایک اچھی جاب بھی کر رہے ہیں ایز اے شیف, اور ان سے بھی اسی طرح ان کے ایکسپیرینس کو جانیں گے. خدا آپ کو برکت دے. دیکھتے رہیے اور سنتے رہیے خدا کے لوگوں کی باتوں کو. اس پروگرام کو دیکھتے رہیے. واپس آئیں گے اور ضرور اس پروگرام کو دیکھیے اور برکت پائیے, اور یہیں سے اس کا آغاز کریں گے. خدا آپ سب کے ساتھ ہو. آمین. Your Miracle Day. Your Miracle Day. ویلکم بیک. خدا ان کی تعریف کرتے ہیں. بڑا اچھا لگ رہا ہے خدا کے لوگوں سے آج ان کے پرسنل ایکسپیرینس کو جان کر. اور یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگرچہ وہ انہوں نے زیرو سے سٹارٹ لیا اور آج وہ ایک بڑی پوسٹ پر ہیں, اپنی ایک خوبصورت منزل پر پہنچے ہوئے ہیں, لیکن میں یہ سب کچھ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ سب کچھ خداوند کی بدولت ہے. خداوند کے ساتھ رہ کر یہ سب کچھ ہمیں مل سکتا ہے, اور ہم یہ حاصل بھی کر سکتے ہیں. دنیا کی ترقی, شان و شوکت, سرفرازی, یہ ہمیں کوئی شخص نہیں دے سکتا سوائے ہمارے خداوند کے. تو ابھی ہمارے ساتھ ہمارے پیارے بھائی اسلم صاحب ہیں, اور ہم آپ کو ایک بار پھر ویلکم کرتے ہیں, اور ان سے آج ان کا پرسنل ایکسپیرینس بھی سنیں گے اور ان کا تعارف بھی ہم سنیں گے. جی بھائی. خدا یسوع مسیح کے عظیم نام میں آپ سب کو سلام, اور میں شکر گزار ہوں پاسٹر صاحب کا ویلکم اور پریز ٹی وی کا کہ خدا نے ہمیں ایک اور چینل بخشا ہے آمین. تاکہ اس کے وسیلہ سے ہماری قوم, ہمارے لوگ اور اویئرنیس حاصل کریں. آمین. اور میں شکر گزار ہوں پاسٹر صاحب کا, ساری فیملی کا, کہ انہیں ہمیں دعوت دی تاکہ ہم خدا ان کی باتوں کو, اس کی گواہی کو آپ تک شیئر کر سکیں. اور میرا فرسٹ ایکسپیرینس جو تھا وہ 99 میں تھا,
اس ٹائم میں علامہ اقبال کالج میں پڑھ رہا تھا. تو مجھے شوق تھا کھانا بنانے کا, پکانے کا. اکثر میرے بیگ میں بادام مربع ہوتے تھے. میرے کلاس فیلو جو تھے نا وہ کہتے اس کا دماغ بہت تیز چلتا ہے, تو میں کہتا تھا میرے بیگ میں سے کوئی چیز نہ نکالے. تو میری فرسٹ جاب جو تھی وہ امریکن کلب سے شروع ہوئی تھی. امریکن کلب سے, جی. تو وہاں میں انہوں نے کہا جی لڑکا بھی یہ تو ینگ ہے, اس کو ابھی تو کالج سے آیا ہے تو اس کو کہیں ہیلپری پہ لگا دو. میرے سسر وہاں پہ آلریڈی کام کرتے تھے, تو انہوں نے مجھے کہا کہ اب تو وہاں چلا جا, کیونکہ 2 سال بعد میری شادی 92 میں میری شادی ہوئی ہے. تو انہوں نے کہا کہ ابھی تو لڑکا پڑھ رہا ہے تو ابھی تو جا وہاں جاب کر رہا, انٹرویو دے دو. تو میں وہاں گیا تھا انٹرویو کے لیے ایز اے کچن میں ایز اے ہیلپر وہاں جوائن ہوا. اور خداوند کا شکر ہے کہ میں نے وہاں مجھے بہت اچھے استاد مل گئے تھے. مائیکل چارلی ان کا نام ہے. ابھی بھی وہ یو ایس اے امبیسی کے اندر وہ ایز اے ایگزیکٹو شیف کی پوسٹ کے اوپر کام کر رہے ہیں. اور وہااں سے میں نے لاہور میں یا امریکہ میں؟ وہ لاہور میں ہے. ابھی اسلام آباد میں؟ جی امبیسی میں ہے. اچھا اچھا اچھا. تو ابھی بھی وہ آلریڈی جاب کر رہے ہیں. تو وہاں سے میری جاب کا سٹارٹ ہوا ہے. پھر میں نے ایک سبا پاور پروجیکٹ تھا, وہاں پہ میں ایز اے ہیڈ شیف کی وہاں پوسٹ پہ گیا. جب میں نے یہاں کام کیا تقریباً 3 سال میں نے امریکن کلب میں کام کیا. وہاں میرا ایک کولیگ تھا جو میرا ہیڈ تھا, وہ پی سی میں طلعت خان اس کا نام تھا. تو اس نے مجھے کہا کہ ہمارے پاس ایک پروجیکٹ آ رہا ہے سبا پاور پروجیکٹ, اور وہ سارا امریکہ کا ہے, وہ سارے فارنرز ہی ہیں. تو وہاں 2 سال کا ہمارے پاس پروجیکٹ ہے. وہاں پہ میں ایز اے خداوند نے مجھے جمپ دیا, میں وہاں ہیڈ شیف گیا. کیونکہ پہلے وہاں جو شیف تھے وہ کچھ اور تھے. تو جب میں وہاں گیا ہوں میں نے اپنا کھانا دیا, سارا ان کو لائف کھانے کھلائے. تو انہوں نے کہا جی باقی شیفوں کو فارغ کرے, صرف اسلم شیف ہی یہاں رہے گا کیونکہ ان کا کھانا ہمیں زیادہ پسند آیا. تو وہاں خداوند نے مجھے سرفراز کیا. پھر وہاں میں نے تقریباً 2 سال پروجیکٹ کے اوپر کام کیا ان فارنرز کے ساتھ. پھر وہاں سے میری جاب 2 سال کا کانٹریکٹ تھا, ختم ہوا. پھر میں نے کیفے الانتو جاب جوائن کیا. الانتو کی اوپننگ جب فرسٹ ٹائم زو کے سامنے آیا, وہاں میں وہاں پہ ایز اے سوسیر شیف تھا. وہاں میں سوسیر شیف کی پوسٹ پہ گیا تھا. اور وہاں تقریباً میں نے 8 سال کام کیا ایز اے سوس شیف کے طور پہ. پھر وہاں سے ریموو کر کے مجھے آفر ایک آئی, ایک نیا ریسٹورنٹ اوپن کرنا تھا شہز نور, ایم عالم روڈ کے اوپر ہی ہے وہ بھی. تو وہاں بھی میں ایز اے ایگزیکٹو سوس شیف گیا تھا. وہاں بھی خداوند کا شکر ہے کہ مجھے ایک اچھی پوسٹ ملی, سیلری اچھی ملی, پیکج اچھا ملا. 2 سال اس کی اوپننگ میں نے کروائی. پھر میں نے ہالیڈے ان میں کیا, وہاں پہ جی ایم تھے ندیم قادر صاحب, ان کے ساتھ پھر میں نے کام کیا. پھر اواری میں رہا ہوں. اواری میں نے اتنا عرصہ نہیں گزارا, لیکن خداوند کا شکر ہے کہ وہاں بھی ایک اچھا ایکسپیرینس مجھے ملا. پھر میں باہر چلا گیا بحرین, 2 سال میں پھر بحرین میں رہا, وہاں کام کیا. اور خداوند کا شکر ہے کہ ابھی 2 سال ہوئے مجھے واپس آئے. تو ابھی میں چائنا ٹاؤن کیفے جیڈ کے نام سے پورے لاہور میں ٹاپ پہ جا رہا ہے ریسٹورنٹ, وہاں پہ میں R&D ڈائریکٹر ہوں. ان کی 4 برانچوں کو میں لک آفٹر کرتا ہوں, اور نیو ڈیولپمنٹ جتنی بھی ہے وہ ساری میں کر رہا ہوں. یہ خداوند کا شکر ہے, خدا کی تعریف. ہاں جی. آپ تینوں نے بڑا ہی خوبصورت اپنا ایکسپیرینس شیئر کیا ہے. بھائی شوکت نے, الیگزینڈر صاحب نے بڑا ہی اچھا اپنا ایکسپیرینس بتایا. اپنا انہوں نے کینیڈا کا, UK کا, پاکستان کا, آپ نے سارا بحرین کا اپنا سارا ایکسپیرینس. بڑا ہی اچھا لگا ان کی باتوں کو سن کر. لیکن آپ تینوں کی انکریجمنٹ کے لیے ابھی میں ایک آیت کلام مقدس میں سے پڑھوں گا, اور جس طرح آپ آج ہماری قوم کے لوگوں کو, ناظرین کو آپ انکریج کر رہے ہیں اپنی باتوں سے, میں چاہتا ہوں کہ اور آپ کی حوصلہ افزائی کے لیے خداوند آپ کو اور آگے لے کر چلے. ایک آیت کلام مقدس میں سے پڑھوں گا, استثناء اس کا 28واں باب اور اس کی پہلی آیت کلام مقدس میں سے پڑھوں گا. اگر تو خداوند اپنے خدا کی بات کو جانفشانی سے مان کر اس کے ان سب حکموں پر جو آج کے دن میں تجھ کو دیتا ہوں احتیاط سے عمل کرے, تو خداوند تیرا خدا دنیا کی سب قوموں سے زیادہ تجھ کو سرفراز کرے گا. آمین. اگر تو خداوند اپنے خدا کی باتوں کو
सब हुक्मों को जाफशानी से मानकर उन पर एहतियात से अमल करे तो कलाम मुकद्दस में लिखा है तो दुनिया की सब कौमों से ज्यादा वो तुझको सरफराज करेगा। आज खुदा का शुक्र हो भाई शौकत के लिए, आपके लिए खुदा की तारीफ हो, भाई अलेक्जेंडर और भाई इस्लाम आपके लिए खुदा की तारीफ करते हैं कि खुदावंद ने आपको एक बड़ा नाम दिया है, खुदावंद ने आपको बड़ा रुतबा दिया है, एक मर्तबा दिया है खुदावंद ने आपकी इस फील्ड में, और आज एक बड़ी पोस्ट पर आप F&B मैनेजर हैं, आप मैनेजर हैं, पूरे रेस्टोरेंट को देख रहे हैं, आप भी एक बड़े लेवल पर 3-4 ब्रांचों को देख रहे हैं। और ये मेरे लिए समझता हूँ कि हमारी कौम के लिए, हम सब के लिए बड़ी ऑनर की बात है। और ये सारा कुछ भाई अलेक्जेंडर मैं समझता हूँ कि इंसान की अपनी किसी भी कोशिश से, किसी भी काविश से इंसान हासिल नहीं कर सकता, क्योंकि बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि इंसान तब तक नहीं पा सकता जब तक उसे ऊपर से ना दिया जाए, जब तक उसे खुदा की तरफ से ना दिया जाए। हमारी कोशिश, हमारी मेहनत, हमारा ये सब कुछ ये बेकार है। कलाम में लिखा है कि हमारी मेहनत बेकार है अगर खुदा ही हमारे लिए घर ना बनाए, अगर खुदा ही हमारे लिए रास्ता ना खोले तो हम कुछ भी हासिल नहीं कर सकते। तो मैं चाहूँगा कि इसी तरह एक छोटा सा एक्सपीरियंस जो इस तरह आपने बताया है, आज आप अपनी कौम के लोगों को, आज न्यू जनरेशन को क्या कहना चाहेंगे? थोड़े से शॉर्ट लफ्ज़ों में ज़रूर बताइए ताकि आज नाज़रीन बरकत पाएँ और उनका हौसला बढ़े और हमारे लोग जो हैं वो भी इस फील्ड में आगे आ सके। देखिए, जैसे मैंने बेस्ट होटल ज्वाइन किया था कि वहाँ पे सब पीसी आवारी हॉलैंड के लड़के थे, उनमें से मुझे चुना गया। ये खुदावंद की सरफराजी है। आमीन आमीन आमीन। तो वहाँ पे मैंने उनको काम करके दिखाया, उनमें से पीसी आवारी के लड़कों से मुझे उन्होंने आगे ले गए। तो ये खुदावंद की सरफराजी है कि मुझे उनमें से उन्होंने वो तरक्की दी, मुझे कैप्टन बनाया। तरक्की सरफराजी खुदावंद की तरफ से भाई शौकत। तो अगर खुदावंद मददगार ना होता तो मैं तरक्की नहीं कर सकता था। आमीन आमीन, मैं एग्री करता हूँ आपके साथ। अगर खुदा हमारी मदद ना करता तो हम कुछ भी नहीं कर सकते। उसकी मदद से मैं आगे बढ़ा हूँ और इस मुकाम पर पहुँचा हूँ। पेरेंट्स की दुआएं होती हैं, आमीन, फिर उसमें मेरी मिसेस का भी हाथ है। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। क्योंकि हर कामयाब मर्द के पीछे एक औरत होती है। मेरी वालदा है, मेरी मिसेस हैं। आमीन। तो मैं थैंक्स करता हूँ कि खुदा ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया। खुदा का शुक्र। तो मैं यही कहता हूँ कि ये आप जितने मेरे मसीही हैं, मैं चाहता हूँ कि होटल लाइन में आएँ। होटल लाइन में एक तो ये है कि आपको अगर ज़्यादा आप एजुकेटेड नहीं है फिर भी आप इसमें आ सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि इसमें एक्सपीरियंस ज़्यादा ज़रूरी है, इतना क्वालिफिकेशन नहीं है। अगर आप ज़्यादा क्वालिफाइड नहीं है तो आप किचन में आ सकते हैं, किचन से आप आगे बढ़ सकते हैं, शेफ़ बन सकते हैं, क्योंकि जब आप कुछ सीखेंगे तो आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ेंगे। बड़ी अच्छी बात की है भाई अलेक्जेंडर। आप क्या कहना चाहेंगे, क्या मैसेज देना चाहेंगे? भाई शौकत ने बड़ा अच्छा कहा है कि आज हमारी कौम के लोगों को, जितने भी इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, उन्हें आगे बढ़ने की ज़रूरत है कि अगर आप कुछ सीखेंगे तो आपको आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, और ये सब कुछ जो मिलता है ये खुदा की तरफ से है। भाई शौकत ने बड़े खूबसूरत बात कही कि अगर खुदावन ने आज उन्हें इस जगह पर पहुँचाया है तो ये खुदा की मेहरबानी के वसीला से ऐसे हुआ है, ये हमारी कोशिश से नहीं, बल्कि मैंने कलाम मुकद्दस में ये बात पढ़ी है कि खुदावन सब कौमों से ज़्यादा तुझको सरफराज करेगा। किसको सरफराज करेगा? जो खुदा के साथ चलने वाले हैं, जो मेहनत करने वाले लोग हैं, वो हमेशा आगे आते हैं। जी आप क्या कहना चाहेंगे? जी शौकत साहब ने बड़ी अच्छी बातें की जी। मैं इन्हीं बातों में कुछ शेयर करना चाहूँगा कि फर्स्ट ऑफ ऑल एजुकेशन का होना बड़ा ज़रूरी है, चाहे किचन है चाहे फ्रंट है। उसमें एजुकेशन है तो आप प्रमोशन वगैरह होंगी आपकी और ऊपर जाएंगे, इसमें अच्छी पोस्टें होंगी आपके पास। एजुकेशन ही ऊपर लेके जाती है, और एजुकेशन जो है ना, इतना आपको अगर एजुकेशन नहीं है तो उसमें आप इतने ऊपर नहीं जा सकेंगे, जाएंगे बड़ा टाइम लगेगा। एजुकेशन जो है इंसान को, मैं समझता हूँ कि जानवर से इंसान बनाती है, और इस फील्ड में चाहे कोई भी फील्ड हो आपकी, एजुकेशन का होना ज़रूरी है। अगर आप इस फील्ड में आते हैं, किचन में आते हैं या फ्रंट पे आते हैं, तो मैंने वो लोग देखे हैं जो हमारे सामने ट्रेनी थे, इस टाइम पे अमेरिका में बैठे हुए हैं, कनाडा में बैठे हुए हैं, लेकिन एजुकेशन थी उनके पास। एजुकेशन। अलेक्जेंडर साहब, आपकी बात को आगे लेकर चलेंगे। मैं इसी आपकी फील्ड में वापस आता हूँ। एजुकेशन पे आप बात कर रहे हैं और तालीम को होना, खुदा का शुक्र हो, ये बड़ी अच्छी बात की है।
خدا کے لوگوں نے کہ تعلیم کا ہونا بڑا ضروری ہے. آپ کی جو فیلڈ ہے, آپ کچن کی بات کر رہے ہیں, آپ کے کچن میں اتنی ریسپیز ہیں کہ ایجوکیشن کے بغیر نہ تو آپ لکھ سکتے ہیں, نہ ہی آپ ان کے نام بھی پروناؤنس نہیں کر سکتے. ان کے نام, جس طرح بھی آپ نے سی فوڈ کا نام لیا, سی فوڈ میں ایسی ورائٹیز ہیں کہ آپ ان کے نام پروناؤنس نہیں کر سکتے, اور پھر اس میں اتنی ریسپیز ہیں کہ آپ کو لکھنی پڑتی ہیں, پراپر آپ کو ایک چارٹ بنانا پڑتا ہے. ایسے ہی ہے جی؟ جی بالکل ایسے. تو آپ کو پراپر چارٹ بنانا پڑتا ہے, یہ سب کچھ آپ کو چیک اینڈ بیلنس رکھنا پڑتا ہے, کتنی مٹیریل آیا ہے, کتنا گیا ہے, یہ سب کچھ آپ کو کرنا پڑتا ہے. لیکن ایجوکیشن نہیں ہے تو کیسے یہ ممکن ہے؟ تو اس لیے ایجوکیشن پہ بھی بات کر رہے ہیں کہ خدا کے بندے نے بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ اگر آپ کی ایجوکیشن ہے تو اگر آپ فرنٹ پہ ہیں تو بھی ایجوکیشن بڑا ضروری ہے, بڑی کاؤنٹ کرتی ہے. آپ کوئی فارنر گیسٹ آ گیا ہے, کس طرح سے اس کو ڈیل کریں گے, آپ کو اس سے بات کرنی پڑے گی. آج تو اس ریسٹورنٹ کی فیلڈ بہت وسیع فیلڈ ہے. کل اگر خداوند آپ کو چانس دیتا ہے UK جانے کے لیے, امریکہ جانے کے لیے, کینیڈا جانے کے لیے, یورپ کے کسی کنٹری میں جانے کے لیے, تو اگر آپ کی ایجوکیشن ہے تو آپ ٹاپ پر جا کر کسی دوسری جگہ پر, کسی دوسرے کنٹری میں بھی آپ جاب حاصل کر سکتے ہیں. جی بھائی اسکندر, آپ بات کر رہے تھے. کیونکہ میں ایکچولی اپنی لائف میں کوئی 13 کنٹریز گھوما جی, فار ایسٹ سارا دیکھا میں نے, باقی یورپ میں بھی, اور ایران, ٹرکی وغیرہ یہ سارا ہی دیکھا میں نے. باہر کے ملکوں میں اس کو میں نے دیکھا کہ لڑکی کو شائع فیل نہیں کرتے ایک دوسرے سے. ہمارے ملک میں ابھی کچھ خیر ٹرینڈ اب تو چینج ہوتا جا رہا ہے, پہلے جیسا نہیں رہا کہ ایک زمانے میں بالکل ہی لڑکیاں گھر سے باہر ہی نکلا کرتی تھی. اب تو کالجز وغیرہ, یونیورسٹیز وغیرہ, اسکولز وغیرہ لڑکیوں سے بھرے ہوئے ہیں کہ جگہ نہیں مل رہی وہاں پہ. تو لہٰذا ایجوکیشن کا یہ زمانہ جو اگلا دور آ رہا ہے, تو یہ ایجوکیشن ہے تو آپ سب کچھ ہے, ورنہ ایجوکیشن ہی تو آپ جانور کے برابر ہیں اس میں. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ اگر لڑکے جو کہ ایجوکیشن جن کے پاس ہے تو اس فیلڈ کو اڈاپٹ کریں, اور یہ بڑی اچھی اور نیٹ اینڈ کلین اور بڑا اچھا ماحول ہوتا ہے اس میں کہ آپ کو وہاں پہ کھانے پینے کا بھی ہے اس میں, اور اس کو تنخواہیں بھی آج کل بڑی اچھی مل رہی ہیں جن کا ایکسپیرینس رہا ہوتا ہے اس میں. بہت اچھی سیلریز, جی بڑی اچھی سیلریز ہوتی ہے. معذرت کے ساتھ میں آپ سے کہوں گا, کیا لے رہے ہیں آپ؟ آئی ایم گیٹنگ 50,000. ہینڈسم پیکج ہے آپ کا بھائی اسلم. آپ کا تو ساتھ میں تو اور بھی ساتھ میں آپ کا اپنا کیٹرنگ کا بھی کر رہے ہیں. بالکل سر, یہ بہت ہینڈسم پیکج ہے پاکستان کے اندر جو آپ لے رہے ہیں. اس میں اور بھی بہت سے آپ کے سر, اس کے علاوہ کہ کھانے کا ہمارا ہوتا ہے, ایگزیکٹو فوڈ آتا ہے ہمارا, ایگزیکٹو فوڈ ہے, اس کے بعد میڈیکل ہوگا آپ کا, یہ بہت ساری. پھر مین چیز سر اس میں کہ جو کہ میں نے اس فیلڈ میں آگے دیکھا کہ انسان کی پی آر بڑی بنتی ہے اس میں. بڑے بڑے ایگزیکٹو اور بڑے بڑے آفیسرز, کرنل, جنرل تک ہمارے پاس آتے ہیں اس میں بکنگ کرانے کے لیے, پارٹیز وغیرہ کے سلسلے میں. اچھا وہ سر کر رہے ہوتے ہیں, ہمیں کر رہے ہوتے ہیں وہاں پہ. اچھا لنک بلٹ اپ ہوتا ہے آپ کا معاشرے میں رہ کر. پرائم منسٹر آتے ہیں, پریزیڈنٹ آتے ہیں, سارے ان سے. تو ہر فیلڈ کے لوگ آتے ہیں اس میں. کہ ابھی پچھلے دنوں میں کافی میرے پاس کچھ آئے تھے نارکوٹکس سے, تو ان کی پارٹی تھی, تو میں نے وہ پارٹی کے بارے میں ان سے بات چیت کی, اور وہ آپ یقین جانے کہ اس میں کہ ترلے ڈال کے ہمیں بات کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں پلیز کر دیں, اکاموڈیٹ کر دیں, ادھر نہیں تو ادھر کر دیں, ہمارے ریٹس کچھ کم کر دیں. تو یہ ایک فیلڈ ہے اس میں, کیونکہ تو لہٰذا میں یہی کہنا چاہوں گا کہ اس میں آپ لوگ آئیں, اس میں آپ کے پروموشنز کے کافی اچھے چانسز ہیں. تو ایجوکیشن کا بھی ہونا بہت ضروری ہے اس میں, بہت ضروری ہے ایجوکیشن کا ہونا. ایجوکیشن کا بھائی اسلم کیا کہنا چاہیں گے آپ, کیا میسج دینا چاہیں گے؟ ہاں جی, میں سر اپنی قوم کو صرف یہی کہنا چاہتا ہوں کہ بائبل مقدس میں جیسے لکھا ہے کہ یسوع مسیح کے جو شاگرد تھے, بے شک وہ ان پڑھ تھے, ان کے پاس ایجوکیشن نہیں تھی, تعلیم نہیں تھی, پر ان کے اندر مسیح کی عقل تھی. اور مسیح کی عقل جس شخص کے اندر حاصل ہو جائے وہ کبھی بھی ناکام نہیں ہوتا. آمین. اور میں اپنی قوم کے نوجوانوں سے صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ پڑھنے سے دوڑتے ہیں, گریز کرتے ہیں, تو پلیز خدا کے واسطے شیف کی جاب میں آئیں, ہوٹل لائن ریسٹورنٹ جوائن کریں, اور کچن کا کام جتنا آپ سیکھ سکتے وہ سیکھیں. اس سے آپ کی لائف, آپ کی ہیلتھ, آپ کی صحت. میں نے تقریباً سی فوڈ تقریباً کوئی 6 سال ہو گئے میں نے چکن کھانا شروع کیا, کیونکہ میں آلموسٹ زیادہ سی فوڈ ہی کھاتا رہا ہوں, باہر بھی رہا ہوں, پاکستان میں بھی رہا ہوں, تو میں زیادہ سی فوڈ ہی کھاتا ہوں. وہ ایک دن میری طبیعت خراب ہوئی تو ڈاکٹر نے کہا آپ کیا کھاتے ہیں؟ میں نے کہا جی میں تو زیادہ سی فوڈ یا فش لے لیا, تھوڑا سیلڈ لے لیا, تو اس طرح سے میں تو باقی میٹ کھاتا ہی نہیں ہوں. کہتا بھائی آپ چکن بھی کھایا کریں, آپ سی فوڈ ہی نہ کھائیں.
क्योंकि लॉबस्टर, क्रैब, मसल, ट्राउट, सालमन, स्क्विड वगैरह ये सारे तो ऑलमोस्ट हम खाता रहता था मैं। तो आपको एक अच्छा खाना, एक अच्छी हेल्थ, एक अच्छी सेहत आपको मिलेगी अगर आप ये फील्ड ज्वाइन करेंगे। आप इंजॉय भी करेंगे और आप अपनी ज़िंदगी से सेहत, कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि इंसान की उम्र 70, अगर कुव्वत हो तो 80 बरस है। कुव्वत खुदा जो हमें देता है, उसने जो निबातात हमारे लिए बनाई हैं, हमारे लिए यीशु मसीह, मैं ये भी लोगों को कहता हूँ कि यीशु मसीह हमारा पहला क्रिएटिव शेफ़ है। उसने जब 5000 लोगों को खाना खिलाया, 5000 लोगों की कैटरिंग जब उसने की है, तो उसने जब फिश बनाई है, तो फिश इज़ माय फेवरेट, आई लव फिश। खुदा का शुक्र हो। तो ये खुदावंद का शुक्र है कि यीशु मसीह ने जब वो फिश बनाई, तैयार की, 5000 लोगों को खिलाई, वो खाना खिलाया, तो अमेजिंग था। आमीन आमीन तो आमीन। आप, मेरी रिक्वेस्ट है कि इस कौम से, अपने लोगों से, अपने भाइयों से, अपनी बहनों से, लेडीज शेफ़ बहुत ज़्यादा हैं, लेडी शेफ हैं बहुत ज़्यादा। बहुत ज़्यादा लेडीज शेफ़ हैं। और मेरे पास इतने एजुकेटेड लोग आते हैं, इतने पढ़े लिखे लोग आते हैं कि जी हमें प्लीज़, हमें किचन में डिश वाशर रख लें। शेफ़ साहब हमारे पास ये डिग्रियां लेके फिर रहे हैं, लेकिन वो कहते हैं जी गौतम से उन्होंने डिग्रियां ली हुई हैं, लेकिन उनके पास सिर्फ थ्योरी है, उनके पास प्रैक्टिकल है ही नहीं। तो आप लोग अगर कुछ सीखना चाहते हैं, अगर आगे बढ़ना चाहते हैं, मेरे पास आएँ, क्योंकि मैं आपको हेल्प लाइन के लिए दूंगा। मैं ऑलरेडी जॉब कर रहा हूँ, फिर मेरा कैटरिंग का अपना बिजनेस है। कैटरिंग में जब मैंने अपनी कैटरिंग स्टार्ट की थी ना, आज से कोई 15 साल पहले, तो मेरे पास कैटरिंग बनाने का, लाइव स्टेशन बनाने का सामान कोई नहीं था। तो मेरी वाइफ के पास कुछ थोड़े से पैसे पड़े थे। मैंने कहा जी आपके पास कितने पैसे पड़े हैं? कहती जी सिर्फ तकरीबन आज से 15 साल पहले उसके पास तकरीबन 90,000 था। कहती जी मेरे पास ये 90,000 तकरीबन पड़ा हुआ है, अगर आपसे इसका काम चल जाए। तो मैंने कहा ठीक है, आप मुझे दे दें, मैं यीशु का नाम लेके शुरू करूँगा तो खुदा बेहतर। मेरा दोस्त था वेल्डिंग, उसकी आज बहुत बड़ी वर्कशॉप है। तो मैंने उसको कहा यार मेरे सारे लाइव स्टेशन आपने बनाने हैं, इसको सारा ऑर्गेनाइज करना है। तो कहता है जी तकरीबन आपका 3 लाख की असेसमेंट बनेगी। मैंने कहा मेरे पास 3 लाख नहीं है, ये पैसे पकड़ और मुझे तैयार करके दे। और खुदा उनका शुक्र है कि जब मैंने स्टार्ट किया, उसने मुझे सामान बना के दिया। जब मैंने अपना ऑफिस बनाया, अपना वेयर हाउस बनाया, तो खुदा उनका शुक्र है, मुझे पहला ऑर्डर जब मिला तकरीबन 200 लोगों की कैटरिंग का ऑर्डर था, ये डिफेंस में ए ब्लॉक में। तो उस वक्त मेरे पास सामान भी नहीं था। फिर मैंने घर से बर्तन ले जा के सारी वो कैटरिंग की, और खुदा का शुक्र है कि मैंने 1 साल के अंदर 1 करोड़ रुपए का बिजनेस किया। खुदा की तारीफ हो, खुदा की तारीफ तो हो। आज खुदा का शुक्र है कि मेरे पास सारा असेसमेंट है, मैंने मेहनत की है। और ये खुदा कलाम मुक़द्दस में जैसे लिखा है कि खुदा उसको गुनाह से बचाता है जिस पर वो मेहरबान हो। आमीन आमीन आमीन। बड़ा ही अच्छा लगा है खुदा के लोगों की बातों को सुनकर, और उन्होंने अपने एक्सपीरियंस को भी शेयर किया। और मैं खुदा का खादम होते हुए आज आप लोगों से अपील भी करूंगा जो बेरोज़गार हैं, जो कि पढ़े लिखे भी हैं लेकिन उनको अच्छा रोज़गार नहीं मिल रहा, मैं चाहता हूं कि आप भी इस फील्ड की तरफ अपना मुंह कीजिए, रुख कीजिए अपना। थोड़े से वक्त में, 1-2 साल के बाद आप एक अच्छी पोस्ट पे चले जाएंगे, एक अच्छी सैलरी आपको मिलेगी, और दुनिया के किसी भी मुल्क में चले जाएं आप यकीनन ही कामयाब होंगे। लेकिन उसके साथ साथ अपने खुदा के साथ आप वफादारी से जुड़े रहें। ये सारी सरफराजी, ये तरक्की, जिस तरह खुदा के लोगों ने ये बात बताई है कि ये खुदा उनकी तरफ से है। भाई शौकत ने बताया कि अगर आज मैं यहाँ पर हूँ तो ये खुदा उनका फजल है मुझ पर। भाई अलेक्जेंडर साहब ने बताया, भाई सिकंदर ने बताया कि अगर आज मैं यहाँ पर हूँ तो ये खुदा उनके फजल से है। और जो आयत कलाम मुक़द्दस में से पढ़ी है कि अगर तू खुदा के हुक्मों को जाफशानी से मानकर एहतियात से इन पर अमल करे तो वो तुझे सब कौमों से ज़्यादा सरफराज करेगा। और खुदा के मुँह की बातें जो है ये ला तब्दील है। भाई असलम ने ये बात बताई है कि किस तरह से उन्होंने स्टार्ट लिया और 1 साल में उन्होंने एक बड़ा बिजनेस जो है वो उसको किया और खुदा ने उन्हें बरकत दी है। मैं चाहता हूं कि आप भी इसी तरह
इस फील्ड में आए, तरक्की पाएं, सरफराजी पाएं और खुदावंद का हाथ आप लोगों पर ठहरा रहे। खुदावंद आपको बरकत दे। मैं चाहता हूं इस प्रोग्राम को हम और आगे लेकर चलें, लेकिन वक्त हमें आगे बढ़ने की इजाज़त नहीं देता। लेकिन इस प्रोग्राम को वाइंड अप करने से पहले, इख्तिताम करने से पहले मैं चाहूँगा कि अपने सरों को झुकाएंगे और खुदा के लोगों के लिए भी बरकत की दुआ करेंगे और मैं आप लोगों के लिए भी बरकत की दुआ करना चाहता हूँ। आइए अपने सरों को झुकाएं, हम दुआ करेंगे। खुदावंद जलाल के बादशाह तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से खुदावंद खुदा तेरे लोगों ने बड़े खूबसूरत तरीके से खुदावंद तेरे लोगों को इनकरेज किया है, अपने एक्सपीरियंसेस को बताया है खुदावंद, और तूने इन्हें सरफराजी दी है, उन्हें तूने इन्हें तरक्की दिया। ये तेरी तरफ से है खुदा, ये तेरे रहम तेरे फजल के वसीला से हुआ है, सब कुछ है खुदावंद। तेरी बरकतें खुदावंद तेरे लोगों पर ठहरी रहें। और एक खुदावंद मेरे खुदा, आज खुदावंद जितने लोग भी इस प्रोग्राम को देख रहे हैं खुदावंद, जितने चाहते हैं खुदावंद उन्हें तरक्की मिले, उन्हें सरफराजी मिले, खुदावंद उनके लिए बरकत की दुआ करता हूँ। अगर कोई बीमारी के अंदर है तो वो शिफा पाए, अगर कोई खुदावंद बेरोजगार है तो वो अच्छा रोजगार पाए, अगर कोई परेशानी के अंदर है खुदावंद उसकी परेशानी चली जाए, खुदावंद खुदा गुर्बत चली जाए, तंग दस्ती चली जाए। और एक खुदावंद खुदा आज हम मिलकर मुल्क पाकिस्तान के लिए तुझसे बरकत चाहते हैं खुदा, मुल्क पाकिस्तान की सलामती हो, तरक्की चाहते हैं मुल्क पाकिस्तान के लिए, हुकूमत पाकिस्तान के लिए खुदावंद पाक खुदा तरक्की चाहते हैं, हुकूमत पाकिस्तान की सलामती चाहते हैं खुदावंद। और एक खुदावंद आपने इन तीनों भाइयों के लिए भी, इनके घरानों के लिए, इनके खानदानों के लिए, इनकी जॉब्स के लिए, इनके जॉब्स पॉइंट्स के लिए और खुदावंद इनके ऑनर्स के लिए, खुदावंद इनके सीनियर्स के लिए भी तुझसे बरकत चाहते हैं खुदा। तेरा हाथ बरकत देने के लिए इन सब पर ठहरा रहे, मसीह खुदावंद यीशु के नाम से आमीन आमीन आमीन। भाई शौकत आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। आपने अपने कीमती वक्त में से वक्त दिया है। भाई सिकंदर आपका भी शुक्रिया, हम आपके भी शुक्रगुजार हैं। इसी तरह भाई असलम आपके भी तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। मैं जानता हूं कि आप लोगों का वक्त जो है ये बड़ा कीमती है, खुदा आपको बरकत दे। और लेकिन मैं ये भी जानता हूं कि आज आप लोगों के वसीला से बतेरे ऐसे नौजवान, बतेरे ऐसे भाई, बतेरी ऐसी बहनें जो हैं उन्होंने हौसला उनको मिला है और खुदावंद उन्हें भी बरकत दे। एक बार फिर कहना चाहता हूं कि जरूर आप भी इस फील्ड में आए ताकि खुदावंद आपके लिए रास्ते खोले। खुदावंद आप सबके साथ हो, खुदावंद आपको बरकत दे। गॉड ब्लेस पाकिस्तान, गॉड ब्लेस प्रेस टीवी, गॉड ब्लेस यू ऑल, आमीन। Your Miracle Day.